बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। एक दो ख़बरें हैं उस पर गुफ्तगू करनी है और फिर आपसे इजाज़त लेनी है। पहली बात यह है कि बरतानिया ने एक खुफिया मंसूबा शुरू किया था जिसके तहत कोई 33,000 अफ़गानों को उन्होंने बरतानिया में आबाद करने का प्रोग्राम बनाया था और ये मंसूबा अब ख़त्म कर दिया गया है और बताया ये जा रहा है कि बहुत से अफ़गान जो इस लिस्ट में मौजूद थे उनको बरतानिया खुफिया तरीके से यूनाइटेड किंगडम में ले गया है। तो इस पे भी हम गुफ्तगू करेंगे। उसके साथ साथ हम आपके साथ ये बात भी शेयर करने जा रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा अगले एक हफ़्ते के अंदर पाकिस्तान के दौरे पे आ रहे हैं। ये इस दौरे की दावत पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने अपने दौरा काबुल के दौरान दी थी। इस दौरे की तैयारियाँ भी की जा रही हैं और इस दौरे का एजेंडा क्या हो सकता है इस पर गुफ्तगू करेंगे और क्या अफ़गान महाजरीन भी इस एजेंडे में शामिल हैं, उनकी जो मुलाकात हो रही है उसमें इस पे भी गुफ्तगू होगी, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आपसे यही गुजारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। सबसे पहले बात करते हैं अफ़गानिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा हैं वो पाकिस्तान के दौरे पे आ रहे हैं और ये दौरा एक अहम मौके पे हो रहा है जब पाकिस्तान के अंदर अफ़गानिस्तान के जो महाजरीन हैं, अफ़गान महाजरीन हैं, उनकी डिपोर्टेशन के अमल को तेज़ करने की तैयारियां की जा रही हैं। और आप जानते हैं कि POR कार्ड होल्डर जिनकी मुद्दत 30 जून को ख़त्म हो गई थी, अब एक महीना से ज़ायद हो गया है, वो लोग पाकिस्तान के अंदर मुकीम हैं और उनके वतन वापस जाने की रफ्तार इंतहाई सुस्त है। पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से मुतअद्दिद बार ये कहा गया कि वो इस रफ्तार को तेज़ करना चाहते हैं। पहले ये कहा गया कि मुहर्रम के बाद इसमें तेज़ी लाई जाएगी, लेकिन अब भी हालात उसी तरह हैं, गू मंगू का शिकार हैं और बहुत कम तादाद में लोगों को वापस भेजने की तैयारियां की जा रही हैं। इस पे ज़ाहिर है हुकूमत की कोई ना कोई पॉलिसी है, किसी न किसी एजेंडे के तहत ये सारा कुछ हो रहा है या हुकूमत अफ़गानिस्तान को ये यकीन दहानी कराई गई थी कि वो इस मसले को ज़रा सुस्त रवि का शिकार करेंगे। और बताया ये जा रहा है कि इसकी वजह शायद चीन, अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के जो वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात हुई थी चीन के अंदर, उसमें कुछ चीज़ें तय पाई थी और ये तमाम चीज़ें इसी वजह से सुस्त रवि का शिकार हुई हैं। लेकिन इससे पाकिस्तान के मसाइल मज़ीद बढ़ते जाएंगे और अगर नहीं भेजा जाएगा इन अफ़गान महाजरीन को तो पाकिस्तान के अंदर भी एक इसका जो है वो फॉल बैक आएगा और लोग जिस तरह चाहते हैं और जिस तरह उनकी ख्वाहिश है कि अफ़गानिस्तान के लोगों को बाहर भेजा जाए, उसकी वजह सिर्फ ये नहीं है कि अफ़गानिस्तान के लोगों ने कारोबार पे कब्ज़े कर रखे हैं, इसकी वजह सिर्फ ये नहीं है कि वो उन्होंने जायदादें ख़रीद रखी हैं, ऐसी वजह नहीं है। लेकिन ये इससे भी बढ़ के एक सिक्योरिटी का मसला है। आप जानते हैं ईरान के साथ जो कुछ हुआ, इसराइल ने जिस तरह ईरान पे हमला किया और फिर पता चला कि अफ़गानों की एक बड़ी तादाद जो है वो इसराइल के जासूस के तौर पे काम कर रही थी। तो अब लोगों को ये ख़दशा है कि अगर पाकिस्तान के साथ भी इसी तरह का मामला हो गया तो पाकिस्तान एक बड़ी मुश्किल सूरत हाल से दो चार हो सकता है। इसलिए इन तमाम दरवाज़ों को बंद करना ज़रूरी है। और ये भी देखिए कि अफ़गानिस्तान के जो अफ़गान महाजरीन हैं यहाँ पे, उनको बहुत से ममालिक अपने अपने यहाँ लेके जा रहे हैं, जिनमें अमेरिका भी है, वहाँ पे बड़ी तादाद में लोग गए, फिर जर्मनी है, उन्होंने बसाया, फिर UK का अब ये प्रोग्राम सामने आया जिसमें खुफिया तौर पे बहुत से अफ़गानों को वहाँ पे बसाने की बात की जा रही है। तो ये चीज़ें पाकिस्तान के लिए इंतहाई तशवीशनाक भी होनी चाहिए कि कल को इसका जो है वो फॉल बैक पाकिस्तान पर आ सकता है और इन लोगों को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी यूज़ किया जा सकता है। तो इन तमाम सूरत हाल को देखते हुए हमें इंतहाई संजीदगी के साथ, दानिशमंदी के साथ इन तमाम मामलात को आगे बढ़ाना है। आप आते हैं उस एजेंडे की जानब। अफ़गानिस्तान का एजेंडा ये होगा कि जी ज़्यादा से ज़्यादा तजारती मराहत उन्हें मिलें, उन्हें सी पोर्ट तक उन्हें रसाई मिले और जो बार बार तजारत बंद होती है, बॉर्डर्स बंद होते हैं, इस मसले को वो हल करना चाहते हैं। इसके साथ साथ अफ़गानिस्तान की जो तामीर नौ है उसमें वो
پاکستان کے کردار کو بڑھتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے جو ایجنڈے میں جو چیزیں شامل ہو سکتی ہیں، وہ پہلی چیز جو ہے وہ TTP ہے۔ پاکستان کو یہ یقین دہانی کروائی گئی تھی کہ پاکستان کے خلاف ان کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی، لیکن اس میٹنگ کے بعد بھی پاکستان پہ TTP کی جانب سے حملے ہوئے۔ صرف حملے نہیں ہوئے بلکہ بارڈر پہ بہت سے جو TTP کے در انداز تھے ان کو ہلاک کیا گیا، جہنم واصل کیا گیا۔ تو اس کا مطلب یہی ہے کہ اب بھی افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے اور سہولت خاری اب بھی ان کو فراہم کی جا رہی ہے۔ تو یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے۔ دوسرا مسئلہ پاکستان کا افغان مہاجرین ہے، اور پاکستان ان افغان مہاجرین کو بھیجنا چاہتا ہے، لیکن ظاہر ہے اس میں جو ہرڈلز آ رہی ہیں ان ہرڈلز پر بھی قابو پانا پاکستان سمجھتا ہے کہ یہ چیزیں ہونی چاہیے، اور افغان حکومت اپنے شہریوں کو واپس لینے کے لیے تمام تر انتظامات کو مکمل کرے۔ یہ کہہ دینا کہ جی آپ سست روی کا شکار کریں ان کو اور آہستہ آہستہ بھیجیں تاکہ ہم اپنے معاملات کو ٹھیک کر سکیں، تو اس میں تو بہت سا عرصہ لگ جائے گا، اور پھر اتنا عرصہ جو ہے وہ پاکستان کے پاس ہے نہیں ہے۔ اور پھر جب افغانوں کو بھی پتہ ہوگا کہ ہم جا رہے ہیں تو ان کی لائلٹی پاکستان کے ساتھ تو نہیں ہوگی، ان کی لائلٹی تو ظاہر ہے افغانستان کے ساتھ ہے۔ تو یہ تمام چیزیں پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا سیکیورٹی کنسرن ہے، اور اس سیکیورٹی کنسرن کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے، اور جلد از جلد پاکستان کی حکومت کو اس سیکیورٹی جو تھریٹ ہے اس کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ اب بھی پاکستان پہ جنگ کے سائے جو ہے وہ منڈلا رہے ہیں۔ بھارت اب بھی تیاریاں کر رہا ہے کہ پاکستان پہ کسی نہ کسی طریقے سے حملہ کیا جائے، اور وہ پراکسی وار پاکستان کے اندر کر رہا ہے۔ کل بھی دیکھا آپ نے بلوچستان کے اندر جس طرح ایک بس کو نشانہ بنایا گیا، اور اس میں بہت سے معصوم لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے۔ تو اس کے تانے بانے مل رہے ہیں جا کے۔ تو اگر BLA میں وہ اپنے لوگ جو ہے وہ کر سکتے ہیں، ان کو پراکسی بنا سکتے ہیں، تو پھر TTP کو اور اس طرح کے لوگوں کو بھی وہ اپنی پراکسی بنا سکتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھنا پڑے گا ہمیں ہر چیز جو ہے وہ بڑی باریک بینی سے دیکھنی پڑے گی، اور پھر اس کے حوالے سے ہمیں لاہے عمل اپنانا پڑے گا۔ اب جو ان کے وزیر خارجہ آ رہے ہیں ان سے ان تمام چیزوں پہ گفتگو ہونی چاہیے، اور انہیں بتانا چاہیے کہ آپ ان مہاجرین کی واپسی کا کوئی مناسب بندوبست کریں۔ پاکستان جو ہے وہ اب زیادہ دیر تک ان کو ہوسٹ نہیں کر سکتا، ان کی میزبانی اب زیادہ دیر تک نہیں کی جا سکتی، اور پاکستان کے اپنے مسائل ہیں، ظاہر ہے پاکستان ان مسائل کو حل کرنا چاہتا ہے۔ تو ان چیزوں کو ان کے ساتھ یقینی طور پہ اٹھایا جائے گا۔ اب چلتے ہیں جی اس منصوبے کی جانب جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ کیا تھا۔ یہ منصوبہ ہے جی، اس کی ڈیٹیل میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ برطانیہ کی حکومت نے انکشاف کیا ہے کہ ہزاروں افغان باشندوں، جن میں برطانوی فوجیوں کے ساتھ کام کرنے والے افراد بھی شامل تھے، کو خفیہ طور پر برطانیہ میں آباد کیا گیا ہے۔ ان افغان باشندوں کو ان کی شناخت کا ڈیٹا لیک ہونے کے بعد ان خدشات پر برطانیہ میں آباد کیا گیا کہ طالبان انہیں اپنا ہدف بنا سکتے ہیں۔ اب برطانیہ کی موجودہ حکومت نے سابق حکومت کی جانب سے شروع کیے گئے اس خفیہ منصوبے کو ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ وزیر دفاع جان ہیلی کا کہنا ہے کہ طالبان کی جانب سے کابل کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد 19,000 افغانوں نے برطانیہ آنے کے لیے درخواست دی تھی۔ ان کے مطابق سن 2022 میں ان افراد کا ڈیٹا غلطی سے جاری ہو گیا تھا، اور بعد ازاں یہ معلومات آن لائن شائع بھی ہو گئیں۔ اس ڈیٹا کے افشا ہونے کے بعد اس وقت کی کنزرویٹر حکومت نے ایک خفیہ پروگرام کے ذریعے افغان باشندوں کی ملک میں آباد کاری کا فیصلہ کیا، اور اس کے تحت بہت سے لوگوں کو لے کے جایا گیا۔ 4 سے 450 ملین پاؤنڈ جو ہیں وہ اس پروگرام کے پہ خرچ ہوئے ہیں۔ اب اس کو ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ نہیں بتایا گیا کہ تمام کے تمام لوگ آ گئے ہیں، لیکن اب یہ پروگرام چونکہ ختم ہو چکا ہے اور بہت سے لوگوں کو برطانیہ میں آباد کیا جا چکا ہے۔ تو باقی جو ممالک ہیں، جرمنی ہے، برازیل ہے، امریکہ ہے، ان کو بھی چاہیے کہ جو انہوں نے وعدے کیے ہیں اور جو لوگ یہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں، ان تمام لوگوں کو بھی اپنے اپنے ملک میں لے جا کر وہ آباد کاری کا جو منصوبہ ان کے ذہن میں ہے وہ کریں۔ لیکن اس سے زیادہ جو ہے وہ پاکستان کے اندر جو ڈسپلیسڈ ہیں، ایران کے اندر جو ڈسپلیسڈ افغان مہاجرین ہیں، ان کو ان کے وطن واپس جا کے آباد کاری کے منصوبے پہ جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ لوگ وہاں پہ جائیں گے اور آباد کاری کا جو منصوبہ شروع ہوگا تو اس پہ ظاہر ہے بہت سا پیسہ لگے گا۔ تو اس میں ان تمام ممالک کو بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے اور ان کو وہاں پہ آباد کرنے کے لیے جو ہے وہ تمام تر کوششیں کرنی چاہیے۔
یہ تھی آج کی تازہ ترین. ملیں گے نئے ولاگ میں، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.